ہوا ہے ہمیں اور ہمارے حکمرانوں کو. لیکن آج بھی ہم نے قومی اسمبلی میں بات کی ہے. ابوالفراج کو پیش کرنے والے وہ کتے ہیں, وہ پرویز مشرف پالیسی ایک پالیسی ہے, اس لیے وہ اس پالیسی کے خلاف ہے. پرویز نے مشرف میں نہیں کہتا. اور اگر پاکستان کی حکومت پارلیمنٹ کے متفقہ قرارداد کے حوالے سے بھرپور احتجاج نہیں کرتی, امریکی سفارت خانے کو اس حوالے سے انوالو کر کے اور امریکی سفیر کو ناپسندیدہ شخصیت قرار نہیں دیتی, تو پھر ہم اس کا دائرہ بڑھائیں گے. دماغ میں قرآن حرم کی تہذیب کا مقابلہ کرتے ہوئے کہ ان کے ذہن میں اخلاق نامی کوئی چیز نہیں ہے, فوجیوں کو ان کے ذہن کی تسکین نہیں ہوئی. پورے کے